تل کی خاک سجدہ گاہِ عام بن گئی قاتل نہ جانتا تھا مہارت حسین کی ان سے جو مس ہوا وہ گناہوں سے دھل گیا مشہور ہے جہاں میں کرامت حسین کی قاتل نے سر طلب کیا مولا نے دے دیا رکھے گا یاد وہ بھی سخاوت حسین کی یہ نظرانہ پیش کر رہے ہیں گروپ آف مدار موجود